ابتدا ہے رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے۔ تمام ویورز کو السلام علیکم۔ دوستو آج ہم آپ کو لے کر جائیں گے کینیڈا کی سیر پر، اور ہم آپ کو سیر کے علاوہ وہاں کے ویزے کے بارے میں بھی معلومات دیں گے۔ کینیڈا کا وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو پہلے نائٹ کلب میں باؤنسر اور سنو بورڈنگ انسٹرکٹر کے طور پر کام کرتا رہا۔ کینیڈا کے نوٹوں پر نابینا لوگوں کے لیے بھی نشانیاں رکھی گئی ہیں۔ ایفل ٹاور 1967 میں کینیڈا میں عارضی طور پر تقریباً منتقل کر دیا گیا تھا۔ کینیڈا کی یانگ سٹریٹ 1896 کلومیٹر لمبی ہے، جو دنیا کی سب سے لمبی سٹریٹ کہلاتی ہے۔ کینیڈا کے ایک شخص کے 125 بچے ہیں۔ ہمارے چینل پر نئے آنے والوں سے جلدی سے اسپائڈر ٹی وی اور بون ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل پر بھی کلک کریں، اور آپ سے گزارش ہے ہمیں اس ویڈیو پر 1000 لائک چاہیے، آپ کا کچھ خرچ نہیں آئے گا۔ کینیڈا اورکین زبان کا ایک لفظ ہے جس کا مطلب ہے گاؤں۔ کینیڈا کا دارالحکومت اوٹاوا ہے، اور ملک کا سب سے بڑا شہر اوسلو ہے۔ بحر اوکیانوس سے لے کر بحر مجمن شمالی تک پھیلا ہوا یہ براعظم شمالی امریکہ کا ایک ملک ہے۔ کینیڈا کی زمینی سرحدیں امریکہ کے ساتھ جنوب اور شمال مغرب کی طرف سے ملتی ہیں۔ کینیڈا کا نظام حکومت وفاقی آئینی بادشاہت اور پارلیمانی جمہوریت کا نظام قائم ہے۔ ملکہ الزبتھ دوئم کینیڈا کے سربراہ مملکت کا کام سر انجام دیتی ہیں، اور ملک کے موجودہ وزیراعظم جسٹن ٹروڈو ہیں۔ کینیڈا کا وزیراعظم پہلے نائٹ کلب میں باؤنسر اور سنو بورڈنگ انسٹرکٹر کے طور پر بھی کام کرتا رہا ہے۔ ان معاشروں میں کامیابی کے لیے آپ کو محنتی اور ملک کے ساتھ مخلص ہونا ضروری ہے۔ کینیڈا کے 10 صوبے اور 3 ریاستیں ہیں۔ کینیڈا کا رقبہ 99,84,670 مربع کلومیٹر ہے، جو رقبے کے لحاظ سے روس کے بعد دنیا کا دوسرا سب سے بڑا ملک ہے۔ کینیڈا کی کل آبادی 3,70,67,100 ہے۔ کینیڈا کی آبادی کی اوسط 3.5 افراد فی مربع کلومیٹر ہے، جو دنیا بھر میں سب سے کم گنجان آباد علاقوں میں شمار ہوتا ہے۔ کینیڈا کی 3/4 آبادی امریکہ کے ساتھ سرحد کے 160 کلومیٹر کے اندر اندر رہائش پذیر ہے۔ کینیڈا میں انگریزی اور فرانسیسی زبانوں کو سرکاری زبانوں کا درجہ حاصل ہے۔ غیر سرکاری زبانیں بھی اہمیت رکھتی ہیں، اور ان کے بولنے والے 5 ملین سے زائد ہیں۔ ان میں چینی، اطالوی، جرمن، پنجابی، اردو، ہندی شامل ہیں۔ کینیڈا ٹیکنالوجی کے لحاظ سے ترقی یافتہ اور صنعتی قوم ہے۔ اس کی معیشت کا زیادہ تر انحصار اس کے قدرتی وسائل اور تجارت، بالخصوص امریکہ کے ساتھ تجارت پر ہے۔ امریکہ کے ساتھ کینیڈا کی طویل مدتی شراکت ہے۔ کینیڈا کا جی ڈی پی 1.8 ٹریلین ڈالر ہے۔ یہ دنیا کی 10ویں مضبوط ترین معیشت ہے، اور کینیڈا کی فی کس آمدنی 48,466 ڈالر سالانہ ہے، جو دنیا میں 15ویں نمبر پر شمار ہوتی ہے۔ کینیڈا کے سب سے چھوٹے قصبے ٹلٹ کوو میں فقط 4 افراد رہتے ہیں۔ اگر کینیڈا کی تاریخ پر نظر دوڑائی جائے تو آثار قدیمہ کی تحقیقات کے مطابق شمالی علاقے یوکون میں انسانی موجودگی 26,000 سال پہلے تھی، اور جنوبی علاقے اونٹاریو میں 95,000 سال پہلے انسانی آبادی کے آثار ملے ہیں۔ جب بحری قذاب یہاں کرکاکے کے مقام پر 1000 عیسوی میں باقاعدہ آباد ہوئے، اس کے بعد مہم جو جان کابوت 1497 میں اور مارٹن فروبشر 1576 میں برطانیہ کی طرف سے آئے۔ پہلی باقاعدہ یورپی آباد کاری کا آغاز فرانسیسیوں نے پورٹ رائل میں 1605 میں اور کیوبک سٹی میں 1608 میں کیا۔ برطانوی آباد کاری کا آغاز نیو فاؤنڈ لینڈ میں 1610 میں ہوا۔ 17ویں صدی کا پیشتر حصہ برطانوی اور فرانسیسی کالونیوں نے ایک دوسرے سے الگ تھلگ رہ کر گزارا۔ تاہم جوں جوں مچھلیوں کی کمی ہوتی گئی، فرانسیسیوں، برطانویوں اور ساحلی قبائل کے درمیان جنگیں چھڑتی گئیں۔ کینیڈا کی فرانسیسی کالونی نیو فرانس درائے سینٹ لارنس کے ساتھ بسائی گئی۔ بعد ازاں اس کو تقسیم کر کے 2 برطانوی کالونیاں بنا دیا گیا، جن کے نام اپر کینیڈا اور لوئر کینیڈا تھے۔ 1867 الحاق کے بعد کینیڈا کو ایک نئی ڈومینن کا درجہ دے دیا گیا۔ 1950 تک اس کا نام ڈومینن آف کینیڈا رہا۔
کینیڈا نے برطانیہ سے بتدریج آزادی حاصل کی۔ یہ عمل 1982 میں مکمل ہوا۔ 17 اپریل 1982 کو کینیڈا نے ملکہ الزبتھ دوئم کی منظوری سے اپنے آئین کو برطانوی آئین سے علیحدہ کر لیا اور اپنے آپ کو ایک آزاد مملکت کا درجہ دے دیا، اگرچہ دونوں ممالک ابھی بھی مشترکہ علامتی بادشاہت کے ماتحت ہیں۔ اسی طرح 1982 میں اس کا نام بدل کر کینیڈا رکھ دیا گیا، اور آج بھی کینیڈا میں فرانسیسی اور انگلش بولنے والوں میں تفریق ہے۔ 1995 میں دوسرے ریفرنڈم میں لوگوں نے 50.6% کی نسبت 49.4% کے معمولی سے فرق سے کینیڈا سے آزادی کو مسترد کیا۔ کینیڈا دنیا کا سب سے زیادہ تعلیم یافتہ ملک ہے۔ کینیڈا میں ڈرائیو رائٹ سائڈ ہے۔ کینیڈا میں 60 سالہ ونسٹن بلیک مور کو عمر قید کی سزا سنا دی گئی، جس نے 25 شادیاں کیں اور اس کے بچوں کی تعداد 125 ہیں۔ کیونکہ کینیڈا میں ایک سے زائد شادیوں پر پابندی ہے، لیکن یاد رہے بدکاری پر کوئی پابندی نہیں۔ کینیڈا کی کرنسی کینیڈین ڈالر ہے، جو پاکستانی 94.26 روپوں اور انڈین 54.32 روپوں کے برابر ہے۔ کینیڈا کا کالنگ کوڈ +1 ہے اور ڈومین نیم .ca ہے۔ ٹائم کے لحاظ سے کینیڈا پاکستان سے 9 گھنٹے اور انڈیا سے 9.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ نصف سے زیادہ کینیڈین کے پاس کالج ڈگری ہے۔ کینیڈا میں درجہ حرارت -63 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ پوری دنیا کے مقابلے میں سب سے زیادہ جھیلیں کینیڈا میں ہیں۔ اسی طرح کینیڈا کے پاس میٹھے پانی کے ذخائر دنیا بھر میں سب سے زیادہ ہیں۔ کینیڈا دنیا میں کسی بھی دوسرے ملک سے زیادہ میکرونی اور پنیر کا استعمال کرتا ہے۔ کینیڈا کے شہری ایک سال میں $اربوں پی بھنگ پی جاتے ہیں۔ کینیڈا کی آبادی کا 77.1% مسیحی ہے، جس میں سے کل آبادی کا 63.6% حصہ کیتھولک اور باقی پروٹسٹنٹ ہیں۔ 17% کسی مذہب سے تعلق ظاہر نہیں کرتے، باقی 6.3% میں سے اکثریت مسلم ہیں۔ موجودہ دہائیوں میں کینیڈا کے لوگ اپنی ثقافتی خود مختاری کے لیے بہت پریشان ہیں، کیونکہ ٹی وی شوز، فلمیں اور کمپنیاں بہت زیادہ عام ہو گئی ہیں۔ تاہم کینیڈا کو اپنے عالمگیری نظام صحت اور کثیر الثقافتی ملک ہونے پر فخر ہے۔ کینیڈا کے شمال مغربی علاقوں میں گاڑیوں کے لائسنس کی پلیٹیں پولر بیئر کی شکل کی بنائی جاتی ہیں۔ کینیڈا کا ساحل دنیا میں سب سے بڑا ہے۔ کینیڈا کے ساحل سردی سے جم جاتے ہیں، لوگ اس پر ہاکی کھیلتے ہیں۔ کینیڈا کا سرکاری کھیل آئس ہاکی ہے۔ دوسری مشہور ترین کھیل کینیڈین فٹ بال، گولف، بیس بال، سوکر، والی بال اور باسکٹ بال بھی بڑے پیمانے پر کھیلی جاتی ہیں۔ کینیڈا کے علاقے چرچل کے اکثر رہائشی صرف اس لیے اپنی گاڑیاں کھلی چھوڑ جاتے ہیں تاکہ یہاں سے گزرنے والوں پر اگر برفانی ریچھ حملہ آور ہو تو وہ گاڑی میں پناہ لے سکیں۔ ہر سال 10 لاکھ کے قریب سانتا کلاز کے نام خط قطب شمالی کے ٹاؤن ہو اوہ ہو کے پتے پر آتے ہیں۔ دی مال آف امریکن کینیڈین کی ملکیت ہے۔ کینیڈا کا سرکاری فون نمبر 1-800-O-CANADA ہے۔ کینیڈا پولیس لوگوں کو مثبت کچھ کرتا دیکھتی ہے تو انہیں خصوصی ٹکٹ انعام دیے جاتے ہیں۔ امریکہ نے 1775 اور 1812 میں کینیڈا پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، دونوں مرتبہ اسے شکست ہوئی۔ سعودی عرب اور وینزویلا کے بعد سب سے بڑے تیل کے ذخائر کینیڈا کے پاس ہیں۔ کینیڈا میں کل 34 قومیتیں ایسی ہیں جن کی آبادی 1 لاکھ سے زائد ہے۔ کینیڈا کے اپنے باشندے سب سے زیادہ یعنی 39.4% ہیں۔ اس کے بعد انگریزوں کی تعداد 20.2% ہے۔ اس کے بعد فرانسیسی، اسکاٹش، آئرش، جرمن، اطالوی، چینی، یوکرینین اور جنوبی امریکہ کے ریڈ انڈین آتے ہیں۔ کینیڈا کی ثقافت تاریخی اعتبار سے انگریزی، فرانسیسی، امریکی اور مقامی ثقافتوں سے بہت زیادہ متاثر ہے۔ میپل کا پتہ کینیڈا کی سرکاری علامت کا درجہ رکھتا ہے اور اسی کا نشان کینیڈا کے فلیگ پر بھی ہے۔ امریکہ اور روس کے بعد کینیڈا کے خلائی پروگرام کو دنیا کا تیسرا بہترین پروگرام مانا جاتا ہے۔ کینیڈا میں ڈونٹ شاپ دنیا میں سب سے زیادہ ہیں۔ نارتھ امریکن بیور کینیڈا کا قومی جانور ہے۔ کینیڈا اور ڈنمارک 1930 سے ایک غیر آباد جزیرے کی ملکیت کے لیے لڑ رہے ہیں۔ کینیڈا میں 2.5 لاکھ جھیلیں اور ان میں دنیا کے صاف پانی کا 5واں بڑا حصہ موجود ہے۔
2015 میں ایک شخص کو صرف اس لیے گرفتار کر لیا گیا، وہ 100 غباروں کے ساتھ کرسی کو باندھ کر کیلگری شہر کے اوپر اڑ رہا تھا۔ اندازاً 93,000 کینیڈین شہری ایکسپائری ویزے کے ساتھ امریکہ میں مقیم ہیں، جو دنیا میں کسی بھی دوسرے ملک کے شہریوں کی سب سے بڑی تعداد ہیں۔ کینیڈا کا صوبہ البرٹا 50 سال سے ریٹ فری ہے، یعنی وہاں پر چوہے نہیں ہیں۔ ہوائن پیزا کینیڈا میں ایجاد کیا گیا تھا اور آج آسٹریلیا میں سب سے زیادہ مقبول پیزا ہے۔ کینیڈا میں ایسی چیزیں لے جانے پر مکمل پابندی ہے جس سے کسی پر حملہ کیا جا سکتا ہے، جیسے مرچی سپرے وغیرہ۔ ایک انٹرنیشنل اسٹڈی کے مطابق برطانیہ، اٹلی اور کینیڈا کے بچے سب سے زیادہ روتے ہیں۔ ریاست ہائے متحدہ امریکہ کے مقابلے میں کینیڈا صرف 1.5% بڑا ہے۔ اگر آپ کینیڈا جانا چاہتے ہیں تو سکرین پر نظر آنے والی کینیڈا کی آفیشیل ویب سائٹ پر آپ ویزا کی مکمل معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ کینیڈا کے قومی پارک بچوں کے لیے مفت ہیں۔ کینیڈا کے امریکہ سے بہت گہرے تعلقات ہیں۔ کینیڈا اور امریکہ کے بیچ دنیا کی سب سے بڑی مشترکہ سرحد ہے جس کی نگرانی نہیں کی جاتی۔ نیٹو کے بانی رکن کی حیثیت سے کینیڈا آج کل تقریباً 62,000 باقاعدہ اور 26,000 ریزرو فوجی بھرتی کر چکا ہے۔ کینیڈا کی افواج کے پاس کل 1400 جنگی گاڑیاں ہیں اور 34 بحری جنگی جہاز ہیں اور کل 861 لڑاکا ہوائی جہاز بھی ہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو یہ کیسی لگی مجھے اپنی رائے سے آگاہ کریں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ اسے شیئر کیا کریں، اور ویڈیو کو لائک کریں۔ مجھے دے اجازت۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔